السلام علیکم ویورز آج میں بناؤں گی پنجابی سٹائل میں سرسوں کا ساگ کیونکہ سرسوں کا ساگ دیسی خالص اور دل کو چھو لینے والی ایک ایسی روایتی ڈش ہے جس کی کوئی مثال نہیں اس روایتی ڈش میں وہ ذائقہ ہے جو سردیوں کی شان بھی ہے اور دیسی کھانوں کا مان بھی تو چلیں پھر بنا ٹائم ویسٹ کیے اپنی یہ زبردست ساگ کی ریسیپی بنانا شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تو سرسوں کا ساگ بنانے کے لیے فرینڈس میں نے یہاں پر ایک کلو پالک لی ہے اور پالک کو میں نے چن لیا ہے اور اچھے طریقے سے اس کو واش کر لیا ہے اس کے اوپر جتنی بھی ریت وغیرہ تھی اس کو بھی میں نے دھو لیا ہے اچھے طریقے سے اب یہاں پر ساگ کو بھی میں نے اچھے سے واش کر لیا ہے تو دونوں چیزوں کو ہم نے پہلے ہی دھو کر ایک چھلنی میں رکھ دیا تھا تاکہ ایکسٹرا پانی نکل جائے اور اب یہاں پر ہم اس کی کٹنگ کریں گے تو اس کی کٹنگ کرنے کے لیے فرینڈس سب سے پہلے ہم نے ایک مٹھی ریڈی کر لی ہے ساگ کے پتوں کی اگر کچھ ڈنڈیاں نرم ہوگی جیسا کہ نرم والی گندلیں ہوں گی تو وہ ہم اس کے ساتھ رکھیں گے ایکسٹرا پارٹ جو ہوگا اوپر کی سخت ڈنڈیاں ہوں گی اس کو ہم کاٹ دیں گے کیونکہ وہ غلطی نہیں ہے اور آگے چل کر ساگ کی لک خراب ہوتی ہے اس میں ریشے ریشے ویسے ہی نظر آتے رہتے ہیں اب یہاں پر ایک میں میں نے ایک گلاس پانی ایڈ کیا ہے کیونکہ جب تک ساگ کا اپنا پانی نہیں نکلے گا تو تب تک ساگ نیچے نہیں لگے گا اور اس پانی میں پکتا رہے گا اب یہاں پر باری باری میں ساگ کی کٹنگ کرتی رہوں گی اور ساتھ کے ساتھ ہی اس میں ڈالتی رہوں گی کیونکہ فرینڈس ساگ کو ہم نے پہلے ہی اچھے سے واش کر لیا تھا تو اب دوبارہ اس کو دھونے کی ضرورت نہیں ہے تو فرینڈس جلدی ساگ بنانے کا یہ ایک آسان ترین طریقہ ہے کہ ساگ کی آپ کٹنگ کرتے جائیں اور اس میں ایڈ کرتے جائیں اب سب سے پہلے میں نے سارے ساگ کی کٹنگ کر کے اس کو تقریباً دس منٹ کے لیے چھوڑ دیا تھا اب ساگ کو اچھی خاصی اسٹیم ملی ہے تو سارا ساگ نیچے چلا گیا ہے اب ہمارے برتن میں خاصی سپیس بن چکی ہے تو جب تک میں نے یہاں پر پالک کی بھی کٹنگ کر لی ہے تو اب ہم اس میں ساری پالک ایڈ کر دیں گے تو فرینڈ یہ ایک بڑا ہی آسان سا طریقہ ہے کہ آپ اس کی ساتھ ساتھ کٹنگ کرتے جائیں اور ساتھ ساتھ ایڈ کرتے جائیں تو انشاءاللہ جیسے ہی آپ کی کٹنگ مکمل ہوگی تو ساتھ ہی ساگ بھی بن کر ریڈی ہو جاتا ہے تو بیس سے پچیس منٹ لگتے ہیں جس میں بڑا ہی زبردست ہمارا یہ ساگ ریڈی ہو جاتا ہے تو جب تک وہاں پر پالک میں سپیس بنے گی تو اس وقت تک ہم کیا کرتے ہیں کہ یہاں پر میرے پاس ہے اور میتھی ہے تو یہ بھی ہم پہلے چن لیں اچھے سے صاف کر لیں گے ڈنڈیوں کے ساتھ سے پتوں کو علیحدہ کر لیں گے تو فرینڈس آپ نے اس جگہ پر بھی خیال رکھنا ہے کہ سخت ڈنڈی نہیں لینی نہ ہی آپ نے میتھی میں اور نہ ہی باتھو میں تو یہاں پر باتھو کی بھی ہم ایک مٹھی بنا لیں گے اور ساتھ ہی میتھی کو بھی لے لیں گے اور پھر ہم اس کی بھی اسی طرح باریک کٹنگ کر لیں گے اور فرینڈ اس کو میں نے ابھی تک دھویا نہیں ہے اس کی ہم کٹنگ کے بعد ہی دھلائی کریں گے کیونکہ اس میں بہت زیادہ ریت ہوتی ہے تو وہ اچھے سے پھر صاف نہیں ہوگی اسی لیے اس کو میں بعد میں ہی دھوؤں گی تو یہاں پر اب ہم میتھی کی اور باتھو کی بھی کٹنگ کریں گے تو کٹنگ کے بعد فرینڈ اس کے ساتھ کچھ مسالہ جات بھی ہیں میرے پاس جو کہ ہرے مسالہ جات ہم ساگ میں ایڈ کرتے ہیں تو وہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ہم پہلے ایڈ کرتے ہیں اور کچھ جو ہیں وہ تڑکے کے لیے رکھ دیتے ہیں تو یہاں پر میرے پاس پیاز ہے لہسن ہے تو یہ ہم ابھی کے ابھی یوز کریں گے اور یہ ادرک اور ہرا پیاز ہے اس کو ہم تڑکے میں یوز کریں گے تو سب سے پہلے اب یہاں پر میں پیاز کی بھی کٹنگ کر لوں گی تو پیاز کو چھیلوں گی اور چھیلنے کے بعد فرنس اس کا یہ جو اوپر کا پارٹ ہوتا ہے اس کو آپ نے لازمی سے نکالنا ہے کیونکہ اس سے بواسیر کی بیماری ہوتی ہے تو اس کو گہرائی تک نکالا کریں یہ بہت ضروری ہوتا ہے اب یہاں پر پیاز کو کاٹنے کے لیے اس کو جسٹ موٹا موٹا ہی کاٹ لیں کوئی بہت زیادہ بری کاٹنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ جیسے ہی یہ بھی بوائل ہوگا تو تین سے چار منٹ میں ہی یہ بہت اچھے سے سوفٹ ہو جائے گا اب یہاں پر پیاز کو کاٹنے کے بعد ہم نے یہ جو لہسن لیا ہے تو لہسن کا بھی پورا بلب میں اس میں یوز کروں گی کیونکہ فرنس ایک کلو میرے پاس ساگ ہے ایک کلو پالک ہے اور تقریباً میں نے آدھا پاؤ باتھو لیا تھا اور تھوڑی سی مقدار میں میں نے میتھی لیا ہے میتھی بہت زیادہ یوز نہیں کیجئے گا میں نے تقریباً یہ آدھا پاؤ سے بھی کم ہے ہری مرچیں جو کہ اس ریسیپی کے لیے یوز کی ہیں آپ اپنی اپنی مرچوں کی مقدار کم یا زیادہ کر سکتے ہیں جیسا آپ پسند کریں گے تو یہاں پر ہری مرچوں کو بھی ہم موٹا موٹا اس میں کاٹ لیں گے کرش کر کے یا پھر گرائنڈ کر کے بھی یوز کرتے ہیں تو ایسا کرنے کی ضرورت نہیں ہے میں تو اکثر انہیں سابت بھی یوز کر لیتی ہوں تو بہت اچھا اس میں ساگ بنتا ہے کوئی بھی اس میں ایکسٹرا پارٹ اس کے نظر نہیں آ رہے ہوتے کیونکہ یہ اندر ہی سوفٹ ہو جاتی ہیں اب یہاں پر چیک کریں پالک کو تقریبا میں نے چار سے پانچ منٹ پکایا ہے تو یہاں پر اچھی خاصی سپیس بن چکی ہے پالک اور ساگ اچھے سے مکس ہو چکے ہیں تو اب یہ جو باقی کی چیزیں ہم نے کاٹی ہیں ساروں کو میں نے اچھے سے واش کر لیا ہے اور اب میں انہیں بھی ساگ میں ایڈ کر دوں گی تو فرنس سرسوں کا ساگ ایک ایسی چیز ہے کہ اس کی تاثیر گرم ہوتی ہے اور طاقت سے بھرپور یہ ایک مکمل غزہ ہے تو اسی لیے لوگ سردیوں میں اپنے جسم کا درجہ حرارت مینٹین رکھنے کے لیے اور خود کو سردی سے بچانے کے لیے سرسوں کا ساگ بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں تو ہمیں بھی ساگ کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے اچھا یہاں پر میں نے اس میں ایک چمچ نمک بھی ایڈ کر دیا ہے اور اب اس میں ایکسٹرا جو ہے وہ اچھا خاصا پانی ہے اس ٹائم پر تو آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ پانی اس میں اچھے سے ہونا چاہیے کیونکہ آگے چل کر میں اسے گرائنڈ گرائن کروں گی تو گرائنڈ کرنے کے لیے بھی پانی کی یعنی کہ اس میں موئسچر کی ضرورت ہوگی تو اسی لیے اس کو بہت زیادہ آپ نے ڈرائی نہیں کرنا اور یہاں پر میں نے اس کو پکا لیا ہے تقریباً بیس سے پچیس منٹ جس میں ہمارا یہ مکھن کی طرح ملائم ہو چکا ہے ساگ اور اس میں جتنے بھی ہم نے پیاز لہسن وغیرہ مرچیں وغیرہ یوز کی تھی وہ بھی پک چکی ہیں تو اب یہاں پر اس کو میں نے تقریباً پندرہ منٹ کے لیے ٹھنڈا کر لیا ہے اور اب ہم اسے گرائنڈر جار میں گرائنڈ کریں گے تو فرینڈز یہاں پر آپ چاہیں تو اس کو گھونٹنا لگا کر گھوٹ بھی سکتے ہیں لیکن میں اس کو تھوڑا جلدی تیار کرنا چاہتی ہوں تو اس لیے گرائنڈر جار میں اس کو میں گرائنڈ کروں گی اور یہاں پر میں اس میں یوز کروں گی گندم کا آٹا آٹے کو میں نے چھان لیا ہے آپ سٹیج پر بیسن بھی یوز کر سکتے ہیں اور کچھ لوگ بیسن یا پھر آٹا کچھ بھی یوز نہیں کرتے تو جیسا آپ پسند کرتے ہوں آپ اسی طریقے سے اس کو بنا کر ریڈی کر سکتے ہیں تو فرینڈز میں نے یہاں پر چار چمچ گندم کا آٹا یوز کیا ہے اب چیک کریں ساگ کی لک کتنی زبردست ہو چکی ہے مکھن کی طرح یہ ملائم ہو چکا ہے تو ساگ کو ملائم کرنے کے لیے آپ اس میں آٹا یا بیسن یوز کر سکتے ہیں انشاءاللہ لک بہت اچھی آئے گی اور اس کا تمام ایکسٹرا پانی بھی اس آٹے سے ختم ہو جاتا ہے یعنی کہ آٹا اس پانی کو ابزورب کر لیتا ہے اب یہاں پر اس کو ایک اسپیشل سامنے تڑکا لگانا ہے تو تڑکا لگانے کے لیے تقریباً میں نے آدھا کپ یہاں پر کوکنگ آئل کا یوز کیا ہے آپ گھی کا بھی یوز کر سکتے ہیں تو یہاں پر میں نے ہرے پیاز کے جو بلب ہوتے ہیں وہ بھی اس میں کاٹ لیے تھے دو پیازوں کے اور ایک میں نے چھوٹے سے سائز کا پیاز بھی اس میں کاٹ لیا ہے اور ساتھ ہی اب یہاں پر میں ایک ٹماٹر اس میں یوز کروں گی اگر آپ ٹماٹر نہیں یوز کرنا چاہتے تو کوئی بات نہیں آپ ٹماٹر کو سکپ کر سکتے ہیں تو میں اسی سٹیج پر اس میں ٹماٹر ایڈ کروں گی اس سے ٹیسٹ بہت اچھا آئے گا تو ٹماٹر کو بھی ہم اس میں موٹا موٹا ہی کاٹ لیں گے کیونکہ ہم اس کو جب اس کے ساتھ فرائی کریں گے تو یہ اچھے سے اس میں سوفٹ ہو جائے گا بالکل گھل جائے گا سب کا اپنا اپنا ایک سٹائل ہوتا ہے تو ہم پنجابی سٹائل میں اسے آج بنا کر ریڈی کریں گے تو پنجابی سٹائل میں بالکل اسی طریقے سے ساگ بنتا ہے پنجاب کی ایک روایتی ڈش ہے تو انشاءاللہ آپ اس طریقے سے ضرور بنا کر ایک بار ٹرائی کریں مزہ آ جائے گا آپ لوگوں کو تو یہاں پر ہم نے پیاز ٹماٹر کو اچھے سے فرائی کر لیا ہے تو بہت زیادہ اس کو آپ نے یہاں پر کلر نہیں دینا اس کو آپ نے اسی طرح کھڑا کھڑا ہی رکھنا ہے تو ساگ میں اس کی لک بہت اچھی آئے گی ایک چمچ میں نے اس سٹیج پر اس میں فریش ادرک کو کوٹ کر ایڈ کیا ہے تو آپ نے فریش ادرک ہی یوز کرنا ہے جس سے بڑا ہی زبردست فلیور آئے گا ادرک کو بھی ہم اس کی کچی سمیل ختم ہونے تک تقریباً پندرہ سے بیس سیکنڈ کے لیے بھون لیں گے اب یہاں پر اس کی سیزننگ کرتے ہیں جس میں صرف بیسک مسالے ہی جائیں گے آدھا چمچ میں نے اس میں لال مرچ پاؤڈر ایڈ کیا ہے ایک ٹی سپون ہلدی پاؤڈر اور آدھا چمچ میں یہاں پر کٹی ہوئی لال مرچ کا یوز کروں گی آپ بیسک مسالے اپنی چوائس کے اکورڈنگ لے سکتے ہیں لیکن اس میں گرم مسالہ وغیرہ بلکل بھی نہیں جائے گا اور نمک ہم پہلے ہی یوز کر چکے ہیں تو نمک آپ چیک کر کے پھر بعد میں بھی ڈال سکتے ہیں اب یہاں پر میں نے ہرا دھنیا کاٹ لیا ہے اور ساتھ ہی جو ہرے پیاز کا گرین والا پارٹ ہے تو وہ بھی ہم نے یعنی کہ پتے اس میں کاٹ کر ڈال دیے ہیں تو اس کو بھی ہم اس کے ساتھ ایک بار مکس کریں گے تو چلیں اب یہاں پر ہم اس میں ساگ ایڈ کرتے ہیں اور فرنڈ ساگ ایڈ کرنے کے بعد بھی ہم اس کو تقریباً چار سے پانچ منٹ لازمی پکائیں گے کیونکہ ہم نے اس میں جو آٹا یوز کیا ہے تو آٹے کا پن ختم ہو جائے گا اور آٹا اچھے سے پھول جائے گا جس سے جتنا بھی ایکسٹرا پانی اس میں ہوگا تو وہ ایبزورب ہو جائے گا اور ساگ کی لک نکھر کر آئے گی تو یہاں پر چیک کریں سے ہے نا پنجاب کی شان پنجابی سرسوں کا ساگ یہ اب مکمل تیار ہو چکا ہے سے منٹ میں نے اس کو پکا لیا ہے تو آپ کو میری یہ ریسیپی پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور آسان کھانے کو سبسکرائب کر دیں تو اب یہاں پر میں اس کی گارنشنگ کروں گی بٹر کے ساتھ آپ دیسی گھی کے ساتھ بھی اس کو گارنش کر سکتے ہیں یا پھر جیسا آپ پسند کرتے ہوں تو الحمدللہ بڑا ہی زبردست قسم کا ہمارا یہ ساگ ریڈی ہو چکا ہے تو نیکسٹ انشاءاللہ پھر لے کر آؤں گی ایک امیزنگ اور مزیدار ریسیپی دعاؤں میں یاد رکھیے اللہ حافظ